رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے التوکل علی اللہ، اللہ تعالیٰ پر توکل اور اعتماد کرنا، بھروسہ کرنا. اور توکل یہ ہے کہ انسان رزق حاصل کرنے کے لیے جائز اسباب اختیار کرے، بھاگ دوڑ کرے، کوشش کرے، لیکن نتیجہ اللہ کے سپرد کر دے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس رزق میں برکت عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں، جائز طریقے سے ہم چل پھر رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری محنت رائے گا نہیں فرمائے گا. اس لیے کہ سنن ترمذی کی وہ حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب الزہد کے اندر ذکر کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو تتوکلون علی اللہ حق توکلہ، اگر اللہ تعالیٰ پر تم جیسے اعتماد کرنا چاہیے، جیسے اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے لو لگانا چاہیے، اگر اس طریقے سے تم اللہ تعالیٰ کی ذات سے لو لگاؤ، اس پر بھروسہ رکھو، اعتماد رکھو، لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ، تو اللہ تعالیٰ تم کو ایسے ہی رزق عطا فرمائے گا جیسے اللہ تعالیٰ ایک پرندے کو رزق دیتا ہے. کہ یہ پرندہ اپنے گھونسلے سے صبح کو جب نکلتا ہے تو یہ پرندہ خالی پیٹ نکلتا ہے، لیکن جب شام کو وہ لوٹتا ہے تو بھر پیٹ ہو کر کے اور شکم شیر ہو کر کے اپنے گھونسلے میں وہ دوبارہ واپس لوٹتا ہے. لیکن آج معاملہ کیا ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل نہیں رکھتا ہے، اللہ کو رب نہیں مانتا ہے، وہ اپنے جیسے بندوں کو رب مان لیتا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ایک انسان کسی تاجر ہے، بزنس مین ہے، اپنے اس کلائنٹ کو خوش کرنے کے لیے سب کچھ کر لیتا ہے. نماز کا وقت ہو گیا، عصر کا وقت آ گیا، فون آ گیا، وہ آ گیا، کہا پارٹی آ گئی ہے، تو سب کچھ اسی سے ہوتا ہے. اگر اس کو چھوڑ کر کے اسے چلے جائیں تو ممکن ہے کہ کل ہمیں چھوڑ دے کہ میں آیا، ہمارا اتنا قیمتی وقت، اور مجھ کو چھوڑ کر کے آدھا گھنٹہ نماز میں چلا گیا. کسی آفس میں کسی جگہ سروس کر رہا ہے، بوس نے کہا کہ یہ کام کمپلیٹ کر کے دینا، کہا نماز تو بعد میں بھی پڑھ لیں گے. یہ توکل اللہ پہ ہوا. کس میں توکل ہو رہا ہے؟ اس کلائنٹ پہ ہو رہا ہے اور اس بوس پہ ہو رہا ہے. رب ثانی اس کو مانا جا رہا ہے. ظاہر سی بات ہے رزق میں بڑھوتری نہیں ہوگی، اس لیے کہ اللہ کو ناخوش کیا جا رہا ہے. اور اسی لیے دیکھا جاتا ہے کتنے ایسے بزنس مین ہیں، تجار ہیں، جو یہ شکایتیں کیا کرتے ہیں کہ مولانا میں اتنے پیسے کما لیتا ہوں اوروں کے مقابل میں، لیکن پیسہ کماتا ہوں، آتا ہے، لیکن کہاں چلا جاتا ہے کوئی پتہ نہیں لگتا. ارے نادان، اس لیے کہ تو تجارت کر رہا ہے، بزنس کر رہا ہے، تجارت کے جو شرعی اصول ہیں ان اصول کی تو پابندی نہیں کرتا ہے، اس لیے تیرے اس تجارت میں برکت نہیں ہو رہی ہے. پیسہ تو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ زیادہ آ رہا ہے، لیکن ویسے ہی وہ لیفٹ رائٹ میں چلا جاتا ہے، اس پیسے کے اندر ٹکاؤ نہیں ہوتا ہے، برکت نہیں ہوتی ہے جس کی تو شکایت کر رہا ہے. تو یہاں پہ ہونا کیا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد ہونا چاہیے کہ اب یہ نماز کا وقت ہو رہا ہے، ہم اللہ کو خوش کریں، اور اللہ کو ہم خوش کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور ہمارا خیر کرے گا. ابھی پچھلے کچھ مہینوں پہلے آپ نے سعودی عربیہ کے کنگ سلمان کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ جب باراک اوباما آئے، سپر پاور طاقت امریکہ کی، وہاں کا پریسیڈنٹ جب سعودی عربیہ کے ایئرپورٹ پہ پہنچتا ہے، اور سرکاری طور سے جب کنگ سلمان اپنے ہواری مواریوں کے ساتھ استقبال کے لیے پہنچتے ہیں، اور ادھر نماز عصر کی اذان کا وقت ہوتا ہے، حیا علی الصلاہ چھوڑ کر کے نماز کے لیے جا رہے ہوتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ اور اپنے ملک میں
لوگ لائن میں کھڑے ہوئے ہیں جامع جوڑا نیا بنا کر کے اس سے مسافہ کرنے کے لیے، ہے کہ نہیں؟ تو اب دیکھیے کہ کنگ سلمان کی مقبولیت پوری دنیا میں کتنی ہوئی، شاید اپنا خزانہ لٹا دیتے تو اتنی مقبولیت نہیں ہوتی جتنی اس کردار سے ہوا کہ اعتماد اور توکل انہوں نے اللہ کی ذات پہ کیا، کسی انسان پہ نہیں، کسی انسان کو انہوں نے رب ثانی نہیں سمجھا، رب سمجھا تو اللہ کو، اور اس کی خوشنودی کے لیے اسی حال میں چھوڑ کر کے پورے کیبینے کے ساتھ، اور وہ کہاں چلے گئے؟ نماز کے لیے۔ تو یہ کردار ہونا چاہیے التوکل علی اللہ، اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد ہوگا، توکل ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی رزق میں برکت ضرور عطا فرمائے گا، ہماری پریشانیوں کو اللہ ضرور دور کرے گا اور فقر و فاقہ کو اللہ تعالیٰ ضرور دور کرے گا، لیکن جب توکل علی اللہ ہوگا، اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد کامل ہوگا، اگر یہ چیز ہوگی تو رزق کے اندر برکت ہوگی، رزق کے اندر وسادگی ہوگی۔